إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات البدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه آج ہمارا موضوع ہے ذی الحجہ کے 10 دن اور قربانی. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی عمل اتنا محبوب اور بازمت نہیں جتنا وہ عمل ہے جو ان 10 دنوں یعنی ذی الحجہ کے پہلے عشرے میں کیا جائے، پس تم ان دنوں میں کثرت سے تکبیر کہا کرو، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اسی طرح قرآن پاک میں سورۃ الفجر کی آیت نمبر 1-5 تک ہے، قسم ہے فجر کی، ندس راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور رات کی جب وہ چلتی ہے، یقیناً اس میں عقل والے کے لیے بڑی قسم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا کے دنوں میں افضل ترین دن 10 دن یعنی ذوالحجہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان 10 دنوں میں کیے گئے عمل باقی دنوں سے افضل ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا کوئی نیک بندہ کسی دن میں اس قدر پسندیدہ نہیں جتنا کہ ان دنوں میں پسندیدہ ہے، یعنی عشرہ ذوالحجہ. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، مگر جو شخص اپنی جان و مال لے کر نکلا ہو پھر کچھ واپس نہ آیا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک ذوالحجہ کے 10 دنوں میں نیک اعمال بہت زیادہ پاکیزگی اور بہت بڑے ثواب کا باعث ہیں. ناظرین، اسی سلسلے میں ان 10 دنوں اور قربانی کے فضیلت کے بارے میں جناب قاری سوہیب میر محمدی حافظ اللہ تعالیٰ کا بیان سنیں. 10ویں دن کرنے والا ہے وہ قربانی کا کام ہے، فصلی لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز پڑھی قربانی کی. جامعہ ترمذی کی روایت ہے 1518، سنن ابی داؤد کی روایت ہے 2790، یا ایھا الناس ان علی اہل کل بیت ان علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ، بلا شبہ ہر گھر والوں پر ہر سال قربانی ہے. بلکہ صحیح الجامع کی روایت میں تو یہ فرمایا 6490، من کان لہ سعۃ ولم یضح فلا یقربن مصلانا، جس شخص کے پاس قربانی کی طاقت ہے پھر بھی وہ قربانی نہیں کرتا تو وہ عید پڑھنے بھی نہ آئے. اور دوسری روایت میں الفاظ ہے، من کان لہ مال، جس کے پاس مال ہے اور قربانی نہیں کرتا تو اس کو عیدگاہ میں نہیں آنا چاہیے. یہاں یہ تینوں روایتیں ایک پیغام بھی دیتی ہیں، وہ لوگ جو دین سے بیزار ہوتے ہیں یا دین کی فہم سے دور ہوتے ہیں، کہتے ہیں قربانی کا کیا فائدہ، یہی پیسہ کسی غریب مسکین کو دے دو، سارا سال مسکین اور غریب کو دینے کا حکم ہے، اور ان 10 دنوں میں پہلے 9 دن آپ ضرور دیں فقیروں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو، لیکن فقیروں، مسکینوں اور غریبوں کو دینے سے قربانی ساقط نہیں ہو جاتی، یہ قربانی کرنا ہی پڑے گی. اور یہ حکم ہے، یہ اللہ کے رسول کے فرامین ہیں، من مرضی سے کسی بھی چیز کو پھیر کے کسی اور طرف لے جانا یہ ان لوگوں کا کام ہوتا ہے جو دین سے بیزار لوگ ہوتے ہیں. شریعت کو صاحب شریعت کے فرامین کی روشنی میں سمجھنا چاہیے. قربانی کرتے وقت ایک مسلمان کو 4 چیزوں کو نہیں بلانا چاہیے، اس کی 4 شرطیں کبھی نہیں بھولنی چاہیے. انسان قربانی کے جانور جو خریدا ہے یا اس نے اس کو پالا ہے وہ قربان کرے. چوری کی قربانی، دھوکے فراڈ سے حاصل کی گئی قربانی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگی. صحیح بخاری کی روایت ہے 5553، صحابہ کنا نسب من الاضحیہ، ہم قربانی کے جانوروں کو کھلا پلا کے موٹا کیا کرتے ہیں.
قربانی کا جانور شریعت نے جس کو متعین کر دیا ہے ان جانوروں میں سے قربانی کرنی چاہیے، وہ ہے بھیڑ، نر اور مادہ، اسی طرح بکرا اور بکری، گائے نر اور مادہ، اور اونٹ نر اور مادہ۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، بَهِيمَةُ الْأَنْعَامِ میں سے چھپائے جانوروں میں سے قربانی کی جائے گی۔ اور امام نووی فرماتے ہیں الاجماع علی انہ لا یجزئ فی الاضحیہ الا الابل والبقر والغنم، امت کا اجماع ہے کہ صرف قربانی میں وہ جانور لگیں گے، ایک اونٹ ہے مذکر مؤنث جب وہ 5 سال کا ہو جائے، والبقر اور گائے مذکر مؤنث جب وہ 2 سال کی ہو جائے، والغنم اور بھیڑ اور بکری، بھیڑ یا مذکر ہو یا مؤنث وہ اگر 1 سال کا ہو جائے تب بھی ہو جائے، جبکہ بکرا اور بکری کی شرط یہ ہے جو ہم تیسری شرط بیان کریں گے، اس کا دوندہ ہونا ضروری ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے 5055 لا تذبحوا الا مسنہ، اس وقت تک جانور کو قربان نہ کرو جب تک وہ دوندہ نہ ہو جائے، الا ان يعصوا عليكم فتذبحوا جزعه من الضأن، ہاں اگر مشکل پیش آئے تو 1 سال کا ہو تو وہ بھی تم ذبح کر سکتے ہو، لیکن وہ بھیڑ کے بارے میں ہے یا جس کو جزا ہم کہہ دیتے ہیں، ابن حجر کے مطابق تو بھیڑ میں جزا وہ ہوتا ہے جس کی عمر 1 سال ہو جائے، لیکن بکرا اور بکری اس کی شرط اسی طرح باقی رہے گی، جب تک وہ دونا نہیں ہوگا اس وقت تک اسے قربان نہیں کیا جائے۔ اور چوتھی اور آخری شرط، ان میں 4 قسم کے عیب نہیں ہونے چاہیے، العوراء البین عوروها، ایسا کانا جانور جس کا کانا پن واضح ہو، والمریض البین مرضها، ایسا بیمار جانور جس کی بیماری واضح ہو، والعرجاء البین عرجها، ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن ظاہر ہو، والکثیر التي لا تنقی، انتہائی کمزور اور لاغر جانور جس کی ہڈیوں میں گودا نہ ہو، جیسا کہ جامع ترمذی کی روایت ہے 1497 سنن نبی داؤد 280۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے کہ ان باتوں کو سمجھنے اور پھر ان 10 دنوں میں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بہت عمدہ دن یہ گزرے ہیں، اور اللہ ہمیں ایسی توفیق سے نوازے جن 10 دنوں کو صحیح استعمال کرنے والے ہوں۔